अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। काम क्या आपको भी नींद नहीं आती? रात को आप देर तक जागते हैं और फिर देर तक जागते हैं, कोशिश बहुत करते हैं नींद लाने की, लेकिन नींद आपसे कोसों दूर होती है। इसकी नाज़रीन काम वजूहात तो कई सारी हैं, लेकिन आज हम वजूहात पे भी बात करेंगे और इलाज पे भी बात करेंगे। इसका बहुत आसान और इंतहाई सस्ता तरीन इलाज आपके किचन के अंदर मौजूद है। और अगर आप बाज़ारी दवाएँ जो हैं वो इस्तेमाल कर कर के परेशान हो चुके हैं और नशे का आदी बन चुके हैं, तो आज आप सही जगह पे आए हैं। ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। आज हम आपको बताएँगे कि कोई पुरसुकून तरीका, ऐसा तरीका है कि जो आपको ना नशे का आदी बनाए, ना आपका ज़्यादा खर्चा हो, वो आपके घर से ही किचन के अंदर से जो चीज़ें हैं वो मिक्स अप करके हम आपके लिए एक नुस्खा बनाएँगे। और न सिर्फ नुस्खा बनाएँगे बल्कि उस नुस्खे को इस्तेमाल करने का तरीका भी आज हम आपको बताएँगे और आपका नींद जो ना आने का मसला है उसको आज वंस फॉर ऑल हम इस वीडियो में हल करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे वही पुरानी गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसको शेयर ज़रूर कीजिए उन लोगों के साथ कि जो आपकी तरह रात को सोने के बजाय तारे गिनते रहते हैं। तो नाज़रीन काम बढ़ते हैं वीडियो की जानब। नींद कुदरत का एक ऐसा तोहफा है कि ये उन लोगों को पता है कि जिन लोगों को नहीं आती। दिन भर मुशक्क़त मेहनत करने के बावजूद रात को आप सो नहीं सकते और डिप्रेशन, बुरे ख़्यालात, एंग्ज़ायटी, ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं वो आपका पीछा करती हुई बिस्तर तक चली जाती हैं और फिर आप पूरी रात जो है ख़्यालों के उधेड़-बुन में जो है वो मसरूफ़ रहते हैं और रात भर जागने के बाद दूसरा दिन जो है वो आपका एक चिड़चिड़ापन आपके साथ लग जाता है। जो एंग्ज़ायटी के बाद की जो सिम्पटम्स हैं वो होते हैं। लड़ाई झगड़े और आम छोटी-छोटी बातों पे जो है वो गुस्सा आ जाना, ये इसी का जो रद्द-ए-अमल होता है कि आपको रात को नींद नहीं आई। नींद ना आने के नाज़रीन काम कई वजूहात हो सकती हैं, उन वजूहात पे भी हम बात करेंगे और आज आपको हम ये बताएँगे कि हम इसका इलाज जो है वो एक ऐसे नुस्खे से करेंगे जो आपके किचन के अंदर मौजूद है और उस नुस्खे को आप बखूबी जानते हैं, उस जड़ी बूटी को आप बखूबी जानते हैं, वो है जायफल। जी हाँ, जायफल जो है वो आप बिरयानियों में डाल रहे होते हैं, अपने खानों में इस्तेमाल कर रहे होते हैं और इंतहाई मकबूल है हमारे बरसीर पाक व हिंद में। जायफल का इस्तेमाल जो है वो न सिर्फ खानों में होता है बल्कि इससे आयुर्वेदा की और हिकमत की कई दवाएँ भी तैयार की जाती हैं। जायफल का जो तरीक़ाकार है वो भी आपको मैं बताऊँगा और इसको कैसे हमने एक ऐसा टॉनिक तैयार करना है, एक ऐसा नुस्खा आपको मैं इस वीडियो के किसी हिस्से में बताऊँगा। उससे पहले और एक और चीज़ भी आपको बताऊँगा, एक गलती है जो जायफल को बनाते वक़्त या नुस्खा जो है वो बनाते वक़्त एक गलती अक्सर हो जाती है लोगों से, जो पूरे के पूरे नुस्खे को तबाह व बर्बाद करके छोड़ देती है। उस गलती का भी हम इसी वीडियो में आपको बताएँगे ताकि आपसे वो गलती ना हो सके। नींद ना आने की कुछ वजूहात हैं, उन पे बात करते हैं। नींद नाज़रीन काम आजकल कौन ऐसा आदमी है कि जो पुरसुकून है या जिसको कोई मसला नहीं है या जिसको कोई डिप्रेशन का आर्ज़ा नहीं है। ये मसाइल जो हैं दिन भर के हम लेकर रात को बिस्तर पर जब जाते हैं तो फिर हमारे दिमाग का एक ऐसा हार्मोन होता है जिसे कार्टिसोल कहते हैं, वो जो है वो ज़्यादा बनना जब शुरू हो जाता है और वो डिप्रेशन से बनता है। डिप्रेशन जो है वो हर एक आदमी को है। आज हम आपको ये बताएँगे कि ये कार्टिसोल जब बनता है तो ये कार्टिसोल फिर आपको सोने नहीं दे रहा होता, यानी आपके दिमाग के अंदर इसकी जो है वो खून के अंदर ये शामिल होकर दिमाग तक ये पहुंचता है तो फिर आपको बुरे बुरे ख्यालात और फिर नींद कोसों आपसे दूर होती है और आपको नींद नहीं आ रही होती। ये बेसिकली दिमाग के अंदर जो खून आपका जा रहा है उस खून के अंदर एक कार्टिसोल एक हार्मोन है वो ज़्यादा बना हुआ है। इसके अलावा नाज़रीन काम और कई वजूहात हैं, यानी आप आजकल मोबाइल का बेतहाशा इस्तेमाल है, बच्चों से लेकर बड़ों तक। यानी आप जिसको देखते हैं वही मोबाइल लेकर बैठा होता है, कोई टिकटॉक पे, कोई फेसबुक पे, कोई कहीं। गो कि ये आजकल की ज़रूरत है मोबाइल, लेकिन इसके इस्तेमाल को हमने थोड़ा-सा लगाम डालनी है, इसको थोड़ा-सा हमने कम करना है, यानी स्क्रीन टाइम आपने कम करना है ताकि आपकी नींद का दौरानिया जो है वो बेहतर हो सके। इसके अलावा जो नींद का शेड्यूल है आपका, वो आपका जो है वो बिगड़ा हुआ है। यानी आप चाहे 10 बजे सो जाते हैं, कभी आप 11 बजे सो जाते हैं, कभी 12 बजे सोने की कोशिश करते हैं आप। यानी आपका एक टाइम जो है वो आपने मुख्तस नहीं किया हुआ अपने लिए। यानी जो आपके जो ब्रेन के अंदर जो एक क्लॉक लगा हुआ है, वो क्लॉक भी डिस्टर्ब है। कोशिश ये कीजिए कि आप 2-3 हफ्ते तक आप अपनी जो नींद का टाइम है, ये नुस्खा जो मैं बता रहा हूँ आपको, जब आप इसको शुरू करेंगे तो साथ-साथ आप नींद का अपना टाइम भी
مختص کر دیں گے اس وقت آپ نے سونا ہی سونا ہے، پھر آپ نے اس کے آگے کچھ بھی نہیں کرنا، تاکہ آپ کی نیند کا یہ جو کلاک جو آپ کے جو برین کلاک جو آپ کا ڈسٹرب ہو چکا ہے، قدرت نے ایک سسٹم رکھا ہوا ہے آپ کے اندر، وہ تاکہ اپنی جو حالت ہے اس پہ پرانی حالت پہ وہ آ جائے۔ اس کے علاوہ اور مختلف وجوہات ہیں نیند نہ آنے کی، کوئی میڈیکل ریزن بھی ہو سکتی ہے، آپ کو خدا نہ خواستہ شوگر ہے، یا آپ کا جو معدے کے کئی پرابلمز ہیں، تیزابیت جس میں ہے، ایسیڈیٹی، یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہے وہ آپ کی نیند میں خلل کا باعث بنتی ہیں۔ یا آپ اٹھتے ہیں رات کو 3-4 مرتبہ 5 مرتبہ آپ رفع حاجت کے لیے اٹھتے ہیں، پیشاب کے لیے اٹھتے ہیں، تو یہ بھی آپ کی نیند کو ڈسٹرب کر رہی ہوتی ہیں۔ یہ تمام کی تمام چیزیں ان کا تو آپ نے الگ سے دیکھنا ہے، وہ مینجمنٹ آپ نے کرنی ہے کہ آپ کو شوگر کا ایشو ہے تو اس کو آپ نے مینج کرنا ہے، اور دیگر جو مسائل ہیں آپ کے، ان کو تیزابیت ہے، وہ آپ نے ان چیزوں کی چیزیں ٹھیک کرنی ہے۔ لیکن اگر آپ کی نیند جو ہے وہ ڈسٹربنس آپ کی جو کارٹیسول کی وجہ سے بنی ہوئی ہے، یا سیروٹونین جو ہے آپ کا ایک ہارمون ہے وہ نہیں بن رہا، تو وہ خوشی کا ہارمون ہوتا ہے، وہ آپ کو پیس اور کام کرنے کے لیے ہوتا ہے، تو اس کا علاج جو ہے وہ ناظرین کام ابھی آپ کے سامنے حاضر خدمت ہے۔ علاج بالکل بڑا مختصر اور انتہائی سستا ہے۔ جائفل ایک نٹ میڈس بھی انہیں کہتے ہیں انگلش میں، اور یہ جائفل جو ہے یہ برصغیر پاک و ہند میں یا پاکستان انڈیا میں یہ کھانے میں استعمال ہوتی ہیں۔ یہ اخروٹ کی طرح کے اس میں یہ دانے ہوتے ہیں، اس کا باہر کا جو شیل ہوتا ہے یہ بڑا سخت ہوتا ہے، اس کو توڑ کے اندر کا بیج جو ہوتا ہے اس کو آپ نے نکال لینا ہے، اور اس بیج کو دیکھ لینا ہے آپ نے کہ وہ اگر اس کو دھوپ پہ لازماً آپ نے خشک کرنا ہے تاکہ اس کے اندر نمی جو ہے وہ ختم ہو جائے۔ پھر اس کو آپ نے کسی ہاون دستے میں پیس کر اس کا پاؤڈر بنا لیں، سفوف بنا لیں۔ اگر یہ ہاون دستے میں پسنے سے پہلے اس کو خشک کرنا ضروری ہے، اگر اس طرح دھوپ پہ یہ صحیح خشک نہیں ہو رہا تو اس کو آپ نے توے کے اوپر بچھا لینا ہے، نیچے فلیم لگا لیں آپ، اور اس کو تھوڑا سا گرم کر لیں تاکہ اس کے اندر سے نمی ختم ہو جائے، پھر یہ آسانی سے پیسا جا سکے گا۔ اس کو پیسنے کے بعد ناظرین کرام آپ نے ایک چٹکی اس کی، یعنی زیادہ آپ نے استعمال نہیں کرنا، دودھ کے ساتھ اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے، 1 گلاس دودھ کا اور 1 چٹکی آپ نے جائفل کی وہ جو پاؤڈر آپ بنا رہے ہیں اس کی آپ نے رات کو ڈال دینی ہے، یعنی چوتھائی جو چمچ ہوتی ہے وہ کہہ لیں اپنی یعنی چٹکی میں تھوڑا سا یعنی آئے گا جو جائفل کا پاؤڈر ہے۔ اس کو آپ نے جو غلطی میں نے شروع میں آپ سے بتائی تھی کہ جو غلطی ہم کر رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے یہ پاؤڈر کام کا نہیں رہتا، وہ غلطی یہ ہے کہ اس کو آپ نے نمی سے بچانا ہے، یعنی واٹر جو آپ نے ایئر ٹائٹ باٹل ہے اس کے اندر اس کو ڈال کر پاؤڈر کو پھر آپ نے استعمال کرنا ہے، یعنی 5-6 مہینے تک آپ اس کو استعمال کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ اس کو کوشش یہ کریں کہ آپ جو جتنے بھی جائفل آپ لے کر آ رہے ہیں وہ سب کے سب نہ توڑیں، یعنی آپ کا ایک جائفل کا جو دانہ ہے وہ آپ کا 5-6 دن تک یہ چل جائے گا، پھر اس کے بعد دوسرا توڑیں، کیونکہ یہ سب کے سب جب اس میں سے خول میں سے نکل جائیں گے تو وہ ایک حفاظتی خول ہوتا ہے، وہ خول اس کی حفاظت کر رہا ہوتا ہے بیج کی، تو یعنی آپ جس وقت ضرورت کے وقت آپ اس کو توڑ کر دوبارہ جو ہے وہ اس پروسیس میں سے پاؤڈر بنا سکتے ہیں۔ تو یہ ایک نسخہ ہے آپ کا، بہت ایزی ہے۔ اس نسخے سے نہ صرف آپ کی نیند کا جو سائیکل ہے وہ بہتر ہو جائے گا، بلکہ آپ کے ہضمے کے جو مسائل ہیں وہ بھی ختم ہونا شروع ہو جائیں گے، یعنی تیزابیت وغیرہ تو اس سے ختم ہو جائے گی۔ آپ کا ہضمہ، اگر آپ چیزیں آپ کو کھانے کے بعد آپ کو بلاٹنگ یا بوجھل پن آپ کو محسوس ہوتا ہے تو اس کے اندر اور دیگر اینٹی آکسیڈنٹس اور کئی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کے دیگر چیزوں کو بھی ٹھیک کر رہی ہوں گی۔ سردست اس ویڈیو میں جو میں آپ کے ساتھ یعنی جو فوکس ہم کر رہے ہیں وہ نیند کے حوالے سے کر رہے ہیں، تو نیند کے حوالے سے آپ نے اس کو 1 چٹکی رات کو دودھ کے گلاس میں ڈال کر آپ اس کو استعمال کریں، اور پھر روزانہ رات کو آپ اسے استعمال کرتے جائیں۔ 5-6 دن کے اندر اندر آپ کی نیند کا سائیکل جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا، لیکن شرط وہی ہے کہ آپ نیند کا اپنا ٹائم مقرر کر دیں۔ 10 بجے کے بعد آپ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں 10 بجے، اس کے بعد آپ نے کوئی سکرین، کوئی ٹائم یعنی کوئی موبائل وغیرہ اس کو ہاتھ میں نہیں لینا، تاکہ آپ کی نیند جو ہے وہ رات کو بھرپور ہو سکے، اور آپ کی نیند صرف بہتر ہو گئی تو آپ کی صحت کے دیگر جو 50% مسائل ہیں وہ دور ہوتے چلے جائیں گے۔ ڈپریشن آپ کی کم ہو جائے گی، چڑچڑاپن آپ کا دور ہو جائے گا، اور دیگر اور بھی بہت سارے مسائل جو ہیں وہ آپ ان سے چھٹکارا حاصل کر لیں گے۔ ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ اچھی لگی ہے اس کو لائک کیجیے، دوستوں تک ضرور پہنچائیے جو جائفل کا استعمال جو ہے وہ آج سے شروع کر لیں گے، لیکن کوشش یہ کیجیے کہ اس کو چٹکی سے زیادہ استعمال نہ کریں، اور جو
ایسے لوگ ہیں جو دودھ پلانے والی جو مائیں ہیں یا جو حاملہ خواتین ہیں وہ اس کا استعمال اپنے معالج کے مشورے سے کریں. اور دیگر جتنے بھی لوگ ہیں, آپ اگر کوئی دعائیں لے رہے ہیں, کوئی نیند کی گولیاں آپ استعمال کر رہے ہیں, یا جو چیزیں بھی باقی لے رہے ہیں, تو اس کا آپ نے اپنے معالج سے ضرور ذکر کرنا ہے. اور میرا یہ دعویٰ ہے کہ انشاءاللہ آپ کی نیند کی گولیاں اس سے چھوٹنے والی ہیں. 15 دن کا استعمال شرط ہے, اور ساتھ ساتھ اپنا آپ جو شیڈیول ہے سونے کا وہ بہتر کر لیں. بہت بہت شکریہ ناظرین کا ویڈیو دیکھنے کے لیے. اگر آپ کو اچھی لگی ہے اس کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ آپ کا حامی و ناصر.